अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो बेटी का नाम आते ही इस्लाम का पहला पैगाम यही आता है, बेटियां रहमत है, बेटियां बोझ नहीं। दुनिया चाहे जो भी कह दे, समाज चाहे जैसे ताने दे दे, लेकिन अल्लाह के नजदीक बेटी की कीमत आसमान से भी ऊंची है। इस्लाम में बेटी सिर्फ एक औलाद नहीं बल्कि जन्नत का दरवाजा है और उस घर की सबसे बड़ी नेमत है जिसे अल्लाह चुनकर देता है। तो इस्लाम कहता है बेटी पैदा हो तो गम नहीं, सजदा शुक्र करो। आज लोग बेटी पैदा होने पर उदास हो जाते हैं, लेकिन इस्लाम में हुक्म है बेटी पैदा हो तो मुस्कुराओ, क्योंकि रहमत आई है। क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके घर बेटी पैदा हुई और उसने उसे जिंदा रखा, उसे शर्मनाक ना समझा, तो वो उसके लिए जन्नत का कारण बनेगी। तो सोचो, दुनिया ताना देती है और अल्लाह उसी बेटी को जन्नत का रास्ता बना देता है। तो लोग कभी कभी कहते हैं बेटा घर का वारिस होता है, लेकिन इस्लाम कहता है बेटी जन्नत की वारिस होती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा, जो तीन बेटियों की परवरिश करे, उन्हें अच्छी तालीम और अच्छा अखलाक दे और उन्हें इज्जत से घर बसाए, तो कयामत के दिन वो मेरे साथ जन्नत में होगा। तो ये सुनकर सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, दो बेटियों वाला भी आप? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, दो बेटियों वाला भी। फिर पूछा, एक बेटी वाला भी? तो आप मुस्कुराए और फरमाया, अगर एक बेटी की वजह से अल्लाह खुश हो जाए तो वो भी जन्नत के लिए काफी है। तो देखो, इस्लाम में बेटी का दर्जा कितनी ऊंचाई रखता है। तो बेटी घर में बरकत, बाप के लिए सुकून और माँ के लिए दुआ। तो बेटी जब घर में आती है तो अल्लाह उस घर में सुकून, मोहब्बत और बरकत उतार देता है। बेटी की एक मुस्कान घर की थकान मिटा देती है। वो दिल की इतनी साफ होती है कि छोटी उम्र में दुआ करना सीख लेती है। इस्लाम में बेटी को रहमत कहा गया है और रहमत का मतलब ही होता है बरकत, सुकून और नेमत। तो दुनिया में जितने भी रिश्ते हैं उनमें सबसे ज्यादा पाक और सबसे ज्यादा साफ रिश्ता बाप और बेटी का होता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटियों से इतना प्यार करते थे कि जब फातिमा कमरे में दाखिल होती तो पूरा शरीर उठाकर खड़े हो जाते, उनका हाथ पकड़कर अपने पास बिठा लेते। ये दिखाता है इस्लाम में बेटी की इज्जत कितनी है। बेटी बाप के चेहरे पर वो मुस्कान लाती है जो दुनिया की कोई चीज नहीं ला सकती। तो इस्लाम कहता है बेटी अमानत है, उसे इज्जत से पालना ईमान का हिस्सा है। माँ उसे दीन सिखाए और बाप उसे हिम्मत दे। बेटी को अच्छे लिबास, अच्छा अखलाक और अच्छी तालीम देना ये सिर्फ जिम्मेदारी नहीं बल्कि इबादत है। अल्लाह हर उस माँ बाप को अज्र देता है जो अपनी बेटियों को खुश रखते हैं। तो बेटी जल्दी टूटती है, जल्दी रोती है, लेकिन दिल से जल्दी माफ भी कर देती है। उसके अंदर नफरत नहीं, हिसाब नहीं, बस प्यार होता है। इस्लाम में इसलिए कहा गया है जन्नत माँ के कदमों के नीचे है और जन्नत का रास्ता बेटियों की इज्जत से होकर जाता है। तो बेटी जब अपने बाप के लिए दुआ करती है तो फरिश्ते आमीन कहते हैं। जब बेटी माँ की सेहत के लिए हाथ उठाती है तो अल्लाह उस घर में सुकून बरसा देता है। बेटी की दुआ में वो नरमी होती है जो बेटे की ताकत में भी नहीं मिलती। तो बेटी की इज्जत अल्लाह की नजर में सबसे बड़ा अमल। आज के दौर में बहुत से लोग बेटियों को सीने से लगाने की बजाय समाज के डर से उन्हें छुपाते हैं। इस्लाम कहता है बेटी की इज्जत करो, अल्लाह तुम्हें कयामत के दिन उसके साए में रखेगा। बेटी की इज्जत सिर्फ लिबास से नहीं बल्कि लहजे से, बर्ताव से और दिल से होती है। तो इस्लाम कहता है बेटी को उदास मत करो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटियों को उदास मत करो, क्योंकि वो नाजुक दिल की होती है और अल्लाह के नजदीक बहुत प्यारी होती है। बेटी के आंसू अल्लाह के यहाँ जल्दी पहुँचते हैं, इसलिए माँ बाप को चाहिए कि बेटी के दिल को कभी ना तोड़े। बेटी के बारे में जितना
کہا جائے کم ہے، کیونکہ بیٹی وہ نعمت ہے جسے اللہ صرف پسندیدہ بندوں کو دیتا ہے۔ دنیا میں لوگ بیٹا مانگتے ہیں، پر اللہ جسے عظمت دینا چاہتا ہے اسے بیٹی دیتا ہے تاکہ اس کے گھر میں رحمت بس سکے۔ تو بیٹی وہ اجالا جسے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سب سے زیادہ سمان دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پوری زندگی دیکھ لو، جہاں بھی بیٹیوں کا ذکر آتا ہے وہاں رحمت، برکت، سلسلے اور جنت کی باتیں آتی ہے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اتنا پیار کرتے تھے کہ جب وہ آتی تو آپ کھڑے ہو کر ان کی طرف بڑھتے، ان کا ہاتھ پکڑ کر انہیں اپنے پاس بٹھاتے۔ یہ صرف باپ بیٹی کا رشتہ نہیں تھا، یہ اسلام کو یہ سکھانا تھا کہ بیٹی کو عزت دینا سنت ہے۔ آج بھی بہت سے لوگ بیٹی پیدا ہونے پر چہرہ گرا لیتے ہیں، پر اسلام کہتا ہے بیٹی پیدا ہو تو گھر میں نور آتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا بیٹیاں اللہ کی رحمت ہے اور رحمت کو ٹھکرانے والا کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ دنیا جس کے آنے پر طعنے دیتی ہے، اللہ اس کے آنے پر اجر لکھتا ہے۔ بیٹی کا ہر قدم نیکی ہے۔ اسلام میں بیٹی پالنا صرف ذمہ داری نہیں، ایک عبادت ہے۔ بیٹی کو روز اسکول بھیجنا نیکی، بیٹی کو دین سکھانا صدقہ، بیٹی کے خرچ اٹھانا رحمت، بیٹی کی حفاظت کرنا فرض، بیٹی کو ہنسانا اجر، بیٹی کا دل نہ دکھانا سنت، بیٹی کی تعلیم جنت کا راستہ۔ تو کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ بیٹا ہی گھر سنبھالتا ہے۔ اسلام کہتا ہے بیٹی گھر بناتی ہے، دل جوڑتی ہے اور جنت کماتی ہے۔ تو اللہ نے بیٹی کے دل کو اتنا نرم بنایا ہے کہ اس کی ایک مسکان گھر کی ساری ٹینشن مٹا دیتی ہے۔ بیٹا کئی بار غصہ ہو جاتا ہے، پر بیٹی کے چہرے پر نزاکت اور نور ہوتا ہے۔ بیٹی جب باپ کی گود میں آتی ہے تو باپ کا دل پگھل آتا ہے۔ بیٹی کی مسکان میں ایسی رحمت ہے جو دل کے دروازے کھول دیتی ہے۔ تو اسلام جانتا ہے بیٹی نازک ہوتی ہے، جھک جاتی ہے، رو دیتی ہے، دھیمے سے بات کرتی ہے، لیکن دل میں بہت بڑا آسمان لے کر چلتی ہے۔ اس لیے اسلام نے ہر مکتی دی بیٹی کو اداس نہ کرو، اس کی آواز کو مت دباؤ، اس کے فیصلوں کا مذاق مت اڑاؤ، اس کی پرورش کو بوجھ مت سمجھو، اس کے دل میں درد مت بھرو، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا بیٹی کے آنسو سیدھے عرش تک جاتے ہیں۔ تو آج کے دور میں لوگ جنت کمانے کے لیے لاکھوں عبادتیں ڈھونڈتے ہیں، لیکن اسلام کہتا ہے بیٹی کی پرورش کرو، جنت خود چل کر آئے گی۔ صرف 3 چیزیں کر لو، بیٹی کے ساتھ نرمی، بیٹی کو عزت، بیٹی کا دل نہ توڑنا۔ بس اتنا کافی ہے کہ قیامت کے دن اللہ کہے یہ میرا بندہ اپنی بیٹی کی وجہ سے جنت کا حقدار ہوا ہے۔ تو بیٹی جب اپنے باپ کے لیے دعا کرتی ہے، فرشتے بھی آمین کہتے ہیں۔ بیٹی جب ماں کے لیے رو کر دعا کرتی ہے تو اللہ اس دعا کو رد نہیں کرتا۔ اس لیے اسلام بیٹی کی دعا کو سب سے نزدیک دعا کہتا ہے۔ کئی گھر آج بھی بیٹیوں کی دعا سے چل رہے ہیں۔ ہر اس باپ کی روزی میں برکت ہے جس کی بیٹی روز اسے دعا دیتی ہے کہ تو بیٹی کو پڑھانا صرف اس کی زندگی نہیں بدلتا، پوری ایک نسل بدل دیتا ہے۔ اس لیے اسلام میں کہا گیا ہے جس نے بیٹی کو اچھی تعلیم دی اس کے ہر لفظ صدقہ ہے۔ بیٹی جب پڑھ کر ماں بنتی ہے، دوسرے گھر جاتی ہے، بچوں کو دین سکھاتی ہے، گھر کی برکت بڑھاتی ہے، تو اس کی ہر سیکھ اس کے ماں باپ کے نام اعمال میں جاتی ہے۔ تو اسلام نے بیٹی کی سرکشا کو اتنا اہم بنایا ہے کہ قرآن میں صاف فرمایا ہے ایمان والے اپنی امانتوں کی حفاظت کرتے ہیں اور بیٹی سب سے بڑی امانت ہے۔ بیٹی کی حفاظت صرف باہر کے ماحول سے نہیں بلکہ اس کے دل سے بھی کرنی ہے۔ اسے برا شبد نہ سناؤ، اس کی عزت کو زخم نہ دو، اس کی سوچ کو مت دباؤ، اس کے حقوق مت چھینو، اس کے راستے میں ڈر مت بھرو، کیونکہ بیٹی ڈر کے ساتھ نہیں پنپتی، وہ بھروسے کے ساتھ کھلتی ہے۔ تو اگر گھر میں بیٹی ہے تو سمجھ لو اس گھر میں رحمت ہے، اس گھر میں برکت ہے، اس گھر میں جنت کا راستہ ہے، اس گھر میں سیرت ہے، اس گھر میں نور ہے۔ تو بیٹی وہ پھول ہے جو بغیر آواز کے کھلتا ہے اور گھر کو خوشبو سے بھر دیتا ہے۔ جو یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے تو ایک بار نیت کر کے سبسکرائب کر دو، کیونکہ تمہارا ایک کلک میرے لیے صدقہ بن جائے گا اور تمہاری اسکرین پر ہمیشہ دین کی باتیں آتی رہے گی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔